अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, पॉइंट ऑफ ऑर्डर टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट महा खान। व्यूवर्स, नून लीग की हुकूमत ने आज बजट पेश कर दिया है, लेकिन साथ ही साथ एक बड़ी इत्तेहादी जमात पीपल्स पार्टी को भी नाराज़ कर दिया है। बजट इजलास में पीपल्स पार्टी ने इलामती शिरकत की, इसके अलावा अपोजिशन ने भी खूब एहतजाज किया। आज के इजलास में क्या कुछ हुआ, हम अपने आज के प्रोग्राम में इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शाकिर सोलंकी साहब। सर, सबसे पहले तो ये बताइए कि पीपल्स पार्टी ने बजट इजलास में शिरकत क्यों नहीं की? क्या नून लीग हुकूमत बजट पास करवा पाएगी? हाँ बिल्कुल, ये सवाल तो बनता है, लेकिन पीपल्स पार्टी एक हफ़्ते से नून लीग से नाराज़ है। और वैसे तो बहुत दिन पहले से नाराज़ है। ये 4-5 दिन पहले खुर्शीद शाह ने हमारे साथ बात की थी, और खुर्शीद शाह ने कहा था कि भाई नून लीग हमारे साथ मुशावरत नहीं कर रही, हमें एतमाद भी नहीं ले रही, हमें बता नहीं रही कि बजट में क्या कुछ करने जा रहे हैं। सही। आज जो बजट पेश हुआ है, वैसे तो जो मुलाजमीन की तनख्वाहों के हवाले से ऐलानात हुए हैं, ये तजावीज़ हैं वैसे ना। ये फिर इस पे डिबेट होगी, इसमें ऊपर नीचे चीज़ें होती हैं। सही। अपोजिशन भी एहतजाज करती है, फिर इत्तेहादी जमातें भी मुशावरत करती हैं, वो भी तजावीज़ देती हैं, तो उनको भी शामिल किया जाता है। फिर सेनेट से तजावीज़ आती हैं, वो भी शामिल की जाती हैं। तो ये मेरा ख़्याल है जो 22% और 25% बढ़ाई है ना तनख्वाहें, सही। ये हो सकता है 30% तक चली जाए, क्योंकि अभी ग्रेड 1 से 16 तक जो है उनकी 25% तनख्वाह बढ़ाने का ऐलान किया गया है, और 17 से 22 तक के जो मुलाजमीन हैं उनकी 22% तनख्वाह बढ़ेगी। और जो मज़दूर की उजरत है वो भी 36-37 हज़ार तक पहुंचा दी गई है। तो ये इसमें बढ़ाएंगे और भी, लेकिन पीपल्स पार्टी की तजावीज़ पहले ही इनके पास हम जिक्र कर चुके हैं पहले भी ब्लॉग में। पहले पीपल्स पार्टी इनको तजावीज़ दे के आई थी। पीपल्स पार्टी के 4 लोग गए थे, राजा परवेज़ अशरफ, नवीद कमर, शेरी रहमान और वज़ीर आला मुराद अली शाह। सही। वज़ीर आज़म के साथ उन्होंने मुलाकात की, वज़ीर आज़म को तजावीज़ दी, लेकिन उन्होंने कोई शामिल नहीं की, या पीपल्स पार्टी को बताया नहीं था, या आज फिर कोशिश की गई है पीपल्स पार्टी को मनाने की, लेकिन पीपल्स पार्टी नहीं मानी। पीपल्स पार्टी ने इतना तो तय किया हुआ है कि बजट मंजूर कराएंगे। बजट में जो अभी तक हमारी इतलात हैं कि बजट मंजूर कराने में साथ देगी पीपल्स पार्टी साथ नहीं देगी तो बजट मंजूर नहीं होगा। सही। और बजट मंजूर नहीं होगा तो हुकूमत ख़त्म। बिल्कुल, ये तय होता है कि यानी बजट, अगर ये फिनांस बिल है ना, बजट को फिनांस बिल कहा जाता है। सही। फिनांस बिल जो भी हुकूमत मंजूर कराने में नाकाम हो जाए तो उनको मज़ीद रहने का इक़्तिदार में हक़ नहीं होता। सही। वो ऑटोमेटिक हुकूमत ख़त्म समझी जाती है कि भाई हुकूमत के पास अक्सरियत ही नहीं है, फिनांस बिल भी मंजूर नहीं करा पाई, तो पीपल्स पार्टी के बगैर बजट मंजूर होगा नहीं। इसलिए पीपल्स पार्टी हुकूमत को गिराएगी तो नहीं, लेकिन धमकी ज़रूर दी है। एक पीपल्स पार्टी ने कल रात, शाजिया मरी ने रात को मीडिया टॉक की पार्लियामेंट में, कल शाम को उन्होंने ये कहा है कि भाई हम हुकूमत से अलग भी हो सकते हैं। सही। और हुकूमत से पीपल्स पार्टी अलग यानी हुकूमत ख़त्म। बिल्कुल। तो मेरा ख्याल है ये अलग नहीं होंगे पीपल्स पार्टी वाले नून लीग से, क्योंकि देखें उनके पास ओहदे हैं, सदर का ओहदा उनके पास है, चेयरमैन सेनेट का ओहदा उनके पास है, डिप्टी स्पीकर उनके पास है, 2 गवर्नर्स उनके पास हैं, तो हुकूमत के इत्तेहादी हैं। और ये दोनों ज़ाहिर है जिन्होंने बिठाए हैं, जिन्होंने मिलाए हैं, इस्टेब्लिशमेंट का आशीर्वाद से तो हैं, इसमें कोई शक नहीं है, तो वो इनको चलाएंगे। और मेरा ख्याल है कि पीपल्स पार्टी बजट मंजूर कराएगी, सही। साथ देगी नून लीग का, लेकिन अपने मुतालबात प्रेशर डाल के अपने मुतालबात ज़रूर मनवाएगी। और मुतालबात पीपल्स पार्टी के जो है ना, वो ये हैं, पीपल्स पार्टी ने जो तजावीज़ दी है। मैं इसी बात की तरफ आ रही हाँ। थी कि ये जो इतनी इस तरह से नफ़ी कर रहे हैं, मान नहीं रहे, ये नाराज़गी उनकी दिख रही है, तो क्या पीपल्स पार्टी के अंदरूनी खाना कोई मुतालबात तो नहीं है? तो मुतालबात बज़ाहिर तो पीपल्स पार्टी ने मुतालबात जो रखे हैं वो तो बजट तजावीज़ है। अंदर खाना मेरा ख्याल है कि कोई ख़ास तो अभी तक मेरी इतला नहीं है। पीपल्स पार्टी को तो अभी भी नून लीग कह रही है कि आओ वजारतों में शामिल हो जाओ, काबीना में, वफाकी काबीना में शामिल हो जाओ, लेकिन पीपल्स पार्टी काबीना में भी शामिल नहीं हो रही। और आज पीपल्स पार्टी ने शिरकत नहीं की इजलास में, अलामती शिरकत की है। 4 बंदे सिर्फ पीपल्स पार्टी के इजलास में बैठे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी आए थे पार्लियामेंट हाउस, उन्होंने पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी पार्टी का इजलास किया, अपने मेंबरान से मुशावरत की,
اور ان سے تجاویز دیں، ان کے تحفظات جو نون لیگ کے حوالے سے ہیں وہ سنے، گلے شکوے سنے۔ اس کے بعد یہ انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم آج کا جو بجٹ سیشن ہے اس کا ہم کرتے ہیں علامتی بائیکاٹ۔ یہ علامتی بائیکاٹ بھی کہہ سکتے ہیں، علامتی شرکت بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ 4 بندوں کو انہوں نے کہا کہ آپ لوگ بیٹھیں۔ بلاول سے پوچھا کہ آپ اجلاس میں جائیں گے، کدھر جائیں گے؟ انہوں نے کہا میں گھر جا رہا ہوں۔ تو وہ تو گھر چلے گئے۔ خورشید شاہ شریک ہوئے ہیں اجلاس میں پیپلز پارٹی کی طرف سے، نوید قمر شریک ہوئے ہیں، اور غلام مصطفیٰ شاہ کیونکہ وہ ڈپٹی اسپیکر ہیں، اور ایک اور تھے اعجاز جکھرانی میرا خیال ہے۔ یہ 4 لوگ جو ہیں پیپلز پارٹی نے بٹھائے تھے کہ آپ لوگ بیٹھیں اجلاس میں، ہم باقی سارے پیپلز پارٹی کے نکل جاتے ہیں۔ اور اپوزیشن نے احتجاج کیا، اپوزیشن یعنی پی ٹی آئی، سنی اتحاد کونسل جس کو کہہ سکتے ہیں، تو پی ٹی آئی نے شور شرابہ احتجاج کیا ہے، کاپیاں پھاڑی ہیں بجٹ کے، ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑی ہیں، بکس جو ہیں ٹیبل پہ بجائے ہیں، اور مزیدار یہ ہے کہ یہ باجے لے کے آتے ہیں، باجے اور سیٹیاں لے کے آتے ہیں، بالکل ایک مچھلی منڈی بنا دیا ہے قومی اسمبلی کو۔ اور یہ پہلے بھی احتجاج ہوتے رہتے ہیں، پہلے بھی نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو بھی اپوزیشن میں ہوتی ہے وہ ایجنڈے کی کاپیاں وہ بھی پھاڑتے تھے، یا اور بھی مختلف طریقے ہوتے تھے، لیکن یہ باجے کوئی نہیں لے کے آتا تھا۔ یہ پتہ نہیں میراثی آئے ہیں نئے کوئی پی ٹی آئی والے، یہ باجے لے کے آتے ہیں اور ڈراں ڈراں باں باں، آپ کو لگے گا ہی نہیں کہ یہ پارلیمنٹ ہاؤس ہے۔ ویسے پوری دنیا میں جو پارلیمان ہوتے ہیں ان میں لڑائیاں جھگڑے بھی ہوتے ہیں، یہاں ہمارے یہاں بھی پاکستان میں بھی قومی اسمبلی میں بھی ہوتے رہے ہیں۔ مراد سعید اور یہ جب ہوتے تھے پیپلز پارٹی پی ٹی آئی والے، تو اس وقت یہ لڑائی جھگڑے کرتے تھے، ایک دوسرے کے گریبان پکڑتے تھے۔ باہر کی دنیا میں تو کرسیاں چلتی ہیں، ایک دوسرے کو مارتے ہیں دے دے پارلیمان میں۔ تو یہ جمہوریت میں پارلیمان میں یہ پوری دنیا میں یہ سلسلے چلتے رہتے ہیں۔ تو پی ٹی آئی نے جو ابھی احتجاج کیا ہے وہ جس طرح روٹین کا ہوتا ہے، اور اپوزیشن ہمیشہ احتجاج کرتی ہے، جو بھی اپوزیشن ہو، کیونکہ اپوزیشن کو گلہ ہوتا ہے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ان کا لیڈر جیل میں ہے، ان کے بہت سارے لوگ جیلوں میں ہیں، ان کے بہت سارے لوگ یعنی روپوشی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ ان کو یہ بھی گلہ ہے کہ بھئی ہمارے ساتھ ہاتھ کیا گیا ہے الیکشن میں، ہماری سیٹیں جو ہیں ہمیں ہروائی گئی ہیں، تو اس وجہ سے وہ احتجاج کر رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ ان کا حق ہے، رائٹ ہے۔ باقی لڑائی جھگڑا، گالم گلوچ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ صحیح۔ اچھا سر، پہلے ہی بجٹ میں سب اتحادی آپس میں لڑ پڑے ہیں، تو یہ اگلے 4 بجٹ کس طرح پاس کروا پائیں گے؟ بالکل یہ سوال ہم بھی یہ سوال کر رہے ہیں کہ بھئی کہ کیسے گزاریں گے، لیکن میرا خیال ہے جنہوں نے، میں نے جیسے پہلے کہا کہ جنہوں نے آشیرواد دیا ہے ان کو، جنہوں نے حکومت میں ان کو لایا ہے، مولانا فضل الرحمان کے بقول تو زرداری صاحب نے اسمبلیاں خریدی ہیں پیسوں سے۔ صحیح۔ بلوچستان اسمبلی کے لیے مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ 70 ارب روپے دیے گئے ہیں بلوچستان اسمبلی حکومت لینے کے لیے زرداری صاحب کی جانب سے، زرداری نے دیے ہیں۔ یہ مولانا کہہ رہے ہیں علل اعلان کہ 70 ارب روپے میں اسمبلی خریدی گئی ہے، یعنی سیٹیں خریدی گئی ہیں کہ اس سیٹ کے اتنے کروڑ، اس 15 کروڑ، اس سیٹ کے 15، اس سیٹ کے 10، اس سیٹ کے 20، اس طرح کر کے ان کو جتوایا گیا ہے۔ اور جنہوں نے جتوایا ہے تو وہ جب تک چاہیں گے تب تک حکومت چلے گی۔ اور زرداری صاحب پہلے بھی اپنا جو دور گزارا تھا وہ بھی مدت پوری کی تھی اسمبلی نے، پھر زرداری صاحب نون لیگ آئی تو زرداری صاحب تھے، ان کے ساتھ تعاون کیا اور اسمبلی نے مدت پوری کی۔ پھر عمران خان والی اسمبلی آئی، حکومتیں تبدیل ہوئیں، وزرائے اعظم تبدیل ہوئے، نون لیگ کے دور میں، پیپلز پارٹی کے دور میں بھی تبدیل ہوئے کہ یوسف رضا گیلانی کو عدالت نے سزا دے دی، وزیر اعظم تھے، تو پھر راجہ پرویز اشرف آئے، پھر نواز شریف کو سزا دے دی عدالت نے تو ان کو ہٹا دیا گیا، تو شاہد خاقان عباسی آئے، پھر عمران خان ان کی حکومت ختم کی گئی، تو پھر شہباز شریف آئے۔ یعنی وزرائے اعظم تبدیل ہوئے، حکومتیں تبدیل ہوئیں، لیکن پارلیمان اور اسمبلی جو ہے اس نے اپنی مدت پوری کی ہے۔ یہ پچھلے 3 ٹینیور پورے کر چکے ہیں، تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اس اسمبلی کو بھی زرداری صاحب مدت پوری کرانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ یہ میرا کیونکہ یہ جس طرح کی 3 اسمبلیوں نے مدت پوری کی ہے نا، جس طرح کے اتار چڑھاؤ انہوں نے اسمبلیوں نے دیکھے، اس میں سے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ بھی اتار چڑھاؤ کے ساتھ چلتے رہیں گے، ان کے سیاسی بحران آتے رہیں گے، حکومت گرتے گرتے بچے گی۔ زرداری صاحب کی اسی طرح 2008 والی حکومت چلی ہے کہ بھائی ان کو 3 مہینے دیتے تھے،
ہفتہ دیتے تھے، ہفتے کے بعد حکومت ختم ہو جائے گی، 3 مہینے کے بعد حکومت ختم ہو جائے گی، اس طرح کر کے اس نے 5 سال گزار لیے تھے. تو یہ بھی اسی طرح ہی میرا خیال ہے نکال لیں گے. لیکن پیپلز پارٹی ٹف ٹائم دے سکتی ہے اگر پیپلز پارٹی چاہے تو. جس طرح آج انہوں نے بائیکاٹ سمجھے کیا ہے یا علامتی بائیکاٹ کیا ہے اسمبلی کا اور بجٹ سیشن کا، تو یہ نون لیگ کے لیے یہ سوچنے کا مقام ہے کہ اگر اتحادیوں کو بھی ساتھ نہیں لے کے چلنا، اپوزیشن الگ سردرد کر کے بیٹھی ہوئی ہوگی، بالکل، اور بیٹھی ہوئی ہے بلکہ سردرد بنی، تو اتحادیوں کو تو کم از کم اعتماد میں لیں. بالکل. تو اگر نہیں لیں گے تو اپنے لیے مشکلات پیدا کریں گے. بہت شکریہ. جی ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا، ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا. مزید اسی طرح کی خبروں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، دیکھتے رہیے پوائنٹ آف آرڈر ٹی وی ود مہا خان. کل پھر ملیں گے ایک نئی خبر کے ساتھ. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.